بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے عزیز دوستو، آپ سب کو ناک ٹی وی فور کا خوش آمدید۔ میرے عزیز دوستو، کافی دنوں سے ہم یہ پروگرام کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے، پاکستان میں اس وقت مہنگائی ہوش و حواس کھو دینے والے مقام پر پہنچی ہوئی ہے۔ اگر آپ اس موقع پر صحابت اور فیاضی یعنی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات پر اپنا مال دولت خرچ کرنا انسانی معاشرے کے ماتھے پر ایک جمر کلاتا ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں، اللہ تعالیٰ کی مخلوق پر خرچ کرنا، صحابت اور فیاضی کا مظاہرہ کرنا اور اس کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انتہائی پسند ہے، اور اس کے پر مقابل مال و دولت اپنے پاس روک کر رکھنا اور کنجوسی کو اتنا ہی ناپسند ہے، جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان لوگوں کی مثال اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ایسے ہی ہے جیسے ایک دانہ جو سات بالیں گائے، ہر بال میں سو سو دانے، اللہ تعالیٰ جس کے واسطے چاہے بڑھائے، اور اللہ تعالیٰ وہی وسعت جاننے والا ہے۔ سورہ البقرہ آیت 261۔ ایک مسلمان کے ضروری ہے وہ محتاجوں غریب غربا کو ویسے ہی دیکھے جس طرح وہ اپنے کاروبار کو فائدے کی صورت میں دیکھتا ہے۔ اور میرے لیے دوستو، آپ کو سمجھ لینا چاہیے، ان دو دنوں میں یا تین دنوں میں تھوڑی محنت روزہ قیامت کے لیے بھی کر لیں، آپ کو دو تین گنا فائدے ہی نہیں ہوں گے بلکہ آپ کو کئی گنا فائدے کا باعث ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ایسا کون شخص ہے جو اللہ کو اچھا قرض دے، پھر اللہ اس کو کئی گنا بڑھا کر عطا کر دے، اللہ تعالیٰ ہی تنگی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی کشاکش کرتا ہے، اور تم اسی کی طرف لٹائے جاؤ گے۔ سورہ البقرہ 245۔ اور اسی طرح ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ بے شک میرا رب ہی اپنے بندوں میں سے جسے چاہے روزی کشادہ کر دیتا ہے اور جسے چاہے تنگ کر دیتا ہے، اور جو کوئی چیز بھی تم خرچ کرتے ہو سو وہی اس کا عوض دیتا ہے، وہ سب سے بہتر روزی دینے والا ہے۔ سورہ سبا آیت نمبر 39۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں دن رات چھپا کر ذخائر خرچ کرتے ہیں، ان کے لیے اپنے رب کے ہاں ثواب ہے، نہ کوئی ڈر ہے، نہ ہی وہ غمگین ہے۔ سورہ البقرہ آیت 274۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، قیامت کے دن ہر شخص اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا یہاں تک کہ فیصلہ کیا جائے گا۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سخی اللہ کے قریب ہے، جنت کے قریب ہے، اور تمام لوگوں کے قریب ہے، جہنم سے دور ہے، اور بخیل اللہ سے دور ہے، جنت سے دور ہے، اور تمام لوگوں سے دور ہے، جہنم کے قریب ہے، جاہل سخی عابد بخیل سے
زیادہ اللہ کو پیارا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحابت جنت کا ایک درخت ہے، جو شخص دنیا میں سخی ہوگا وہ اس درخت کی ایک شاخ پکڑے گا تو وہ شاخ اس کو نہیں چھوڑے گی یہاں تک اس کو جنت میں داخل کر دے گی، اور بخیل جہنم میں ایک درخت ہے تو وہ شخص دنیا میں بخیل ہوگا وہ اس درخت کی ایک شاخ پکڑے گا وہ شاخ اس کو نہیں چھوڑے گی یہاں تک اس کو دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ میرے عزیز دوستو، اسی طرح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جنت میں کمینی حسرت والا، کنجوس، سانپ جتانے والا داخل نہیں ہوگا۔ اسی طرح حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول سرور کائنات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو حسلتیں دو حسلتیں مومن میں نہیں ہو سکتی، کنجوسی اور بدخلاقی۔ جامعہ ترمذی۔ میرے عزیز دوستو، آپ کو صرف مرا فقط اتنا ہی اس طرف توجہ دلانے کی کوشش ہے، اس وقت وطن عزیز میں بہت مشکل وقت ہے، کبھی آپ دیہاتوں میں نکل جائیں، دور دراز علاقوں میں نکل جائیں، آپ کو وہاں غربت کی ایسی ایسی داستانیں سننے کو ملیں گی، آپ بے اختیار کانوں کو ہاتھ لگائیں گے۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا ہوا ہے، اس میں سے آپ ثابت کریں، فیاضی کے کام لیں، اس وقت وطن عزیز کے لوگوں کی مدد کریں۔ حکومت تو مدد جو کر رہی ہے کر رہی ہے، مگر اصل جو مدد آپ کریں گے اس کو اللہ تعالیٰ کئی سو گنا بڑھا کر آپ کو عطا فرمائے گا۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ اس مشکل وقت میں اپنے ہمسایوں میں، اپنے ارد گرد دیہاتوں میں نظر ڈالیں، کہاں ہو سکتا ہے ہماری یہ باتیں آپ کو کسی مقام پر لے جائیں، اسی کے صدقے ہماری بھی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، بخش فرمائے، درجات بلند فرماتے ہوئے ہمیں بھی مقام محمود کا حقدار بنائے۔ میرے عزیز دوستو، یہ ہمارا صحابت و فیاضی کے اوپر ایک مضمون جو اس وقت ہمارے وطن عزیز کو بہت سخت ضرورت ہے۔ اگر ہمارا آپ کو یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی راہ سے ہمیں مطلع فرمائیں کہ آپ کو ہمارا یہ مضمون کیسا لگا، اور ناک ٹی وی فور کو سبسکرائب کریں، جاتے جاتے بیل آئیکون کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ تازہ ویڈیو آپ تک پہنچی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔